نعرے تکبیر حساب کتاب انہیں تکیر کہتے ہیں نواب شاہ ماں تو سیاست نہ کندم تو جو پی بھی سیاست کندو تو نہ کندو ماں بوٹن میں اصل نبی ہن تو یا ودا بھی بیا ماں نبی مولوی بھی تھوڑو وقت دا ودن دماغ فری تو وجے آنے تو لارکانے میں بلاول کے خلاف الیکشن بڑھنے یا وری بنی گالا میں عمران خان کے مقابلہ کرائی تو توجہ کھپے تہاں میں جو بہاوا مجھے دوست ہے انہیں مجھے دل جو رشتو ہے ماں گھنو حد کو ودی کہ پیار کندو ماں بھی ڈبل تے پیار کندو ہے اے سچی مچی جو پیار کندا ہے ایک بیسا موجا جماعت سب دوست سب کارکن سب عالم اترے تے جو تہاں اللہ جو قسم اللہ جو قسم اللہ جو قسم مجھے متھے جو تاج آیو تا مجھے اکھن جو نور آیو مجھے دل کے کو چیرے کرے دسے تو مجھے دل میں تہاں جلا کترو احترام ہے محبت مجھو مان مجھو شان مجھو عزت مجھو وقار تایو اج کما ہے شیہ جو سینو کھنی روڈ تے بیٹھو ہاں تاں جے صدقے بیٹھو انے کرے نہ سمجھو باہرن وارو تعلق حالندو رہندو